सफीक साहब, आपका वॉइस म्यूट है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नाज़रीन किराम व सामईन ज़वील एहतराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह के माह शव्वाल का चांद नज़र आ गया और कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम और आप अपने अपने घरों में रहकर नमाज़ें अदा करेंगे। जिन लोगों को मौका मैसर आएगा वो मस्जिद में जाएंगे, ईद की नमाज़ पढ़ेंगे, और जिन लोगों को उनके सिलसिले उनके उलमा की तरफ से घर में ईद की नमाज की इजाज़त है वो अपने उलमा के मुत्तफ़िक़ा फ़ैसले पे अमल करें, वो घर में ईद की नमाज़ पढ़ें, बकिया लोग चाश्त की नमाज़ पढ़ें। इज़्तिरारी हालत है, इज्तिहादी मसला है, इस तरह से हुक्म दिया है तो आप उस पर अमल कर सकते हैं, बाकी अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानने वाला है। आज हम और आप यहाँ पे हाजिर हुए हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल माह शव्वाल मुकर्रम की चांद रात में। आज जश्न विलादत है हुजूर सैयदना सैयदुस्सादात कुतुबुल अक़ताब फर्दुल अफराज सैयदना अहमद बदियुद्दीन जिंदा शाह मदारुल आलमीन रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु। आज हमारे साथ इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे अज़ीज़ुल क़द्र मेहमान मौलाना हाफिज़ गुलाम फरीद हैदराबाद सिंध पाकिस्तान से जुड़ेंगे। उनके साथ सना खान मोहम्मद नदीम मदारी जुड़ेंगे पाकिस्तान से। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल सैयद साहिल कादरी साहब कोड़ी नार शरीफ गुजरात से हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप उनको स्क्रीन पे देख सकते हैं। आज का प्रोग्राम हमारा थोड़ा मुख्तसर होगा क्योंकि चांद रात है, लोगों को तैयारियां करनी है, दीगर मामलात हैं। अब हम सबसे पहले सैयद साहिल कादरी बापू की बारगाह में आते हैं और उनकी बारगाह में यह अर्ज़ गुज़ार है कि आप नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मनक़बत पाक जो आपका जी चाहे वो हमारे सामईन को सुनाएं। जी बाप जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अहले बैत पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैं चंद सार सरकार सैयदना पीर नसीरुद्दीन नसीर ने जो नाते पाक लिखी है सरकार के शान में, वो मैं आपके सामने पेश करूंगा। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुझ पे भी चश्म करम ऐ मेरे आका करना, मुझ पे भी चश्म करम ऐ मेरे आका करना, मुझ पे भी चश्म करम, मुझ पे भी चश्म करम मेरे आका करना, मुझ पे भी चश्म करम ऐ मेरे आका
کرنا تو میرا حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم یہ تیری شان ہے اے آمنہ کے یتیم یہ تیری شان ہے اے آمنہ کے یتیم ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم ہاں مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ جائے مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ جائے کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم جی السلام علیکم ماشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ عز و جل اللہ کا احسان اور اس کے حبیب کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ محمد نعیم مداروی صاحب جو پاکستان سندھ سے ہیں جڑ گئے ہیں اور میں ان کی بارگاہ میں یہ عریضہ پیش کروں گا کہ محمد نعیم مداروی صاحب سرکار سیدنا احمد بدیع الدین زندہ شاہ مدار العالم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی بارگاہ میں منقبت پاک کا نذرانہ پیش کروں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علیہ و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب وسیدنا حسین وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد.
پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، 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 اور بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللہ کے شعر ہے درے کرار پر درود، اللہ کے شعر ہے درے کرار پر درود، اللہ کے شعر ہے درے کرار پر درود، حضرت حسن حسین کے کردار پر درود۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علیہ و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، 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 وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے، نیک نام ہے یا زہرا، زہرا۔ جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے، جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے، جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے، یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے یا زہرا، یا زہرا، یا زہرا، یا زہرا۔ زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد،
اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علیہ و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. جی محمد نعیم مداروی صاحب ماشاء اللہ اہل بیت کے ساتھ منقبت اہل بیت اطہار بھی گنگنا رہے تھے. میں ان کی بارگاہ میں گزارش کروں گا، چونکہ ہمارا پروگرام حضور سرکار سید السادات سید احمد بدیع الدین زندہ شاہ مدار مدار العالمین رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کی ولادت کی نسبت سے ہے، تو آپ سرکار مدار پاک کی بارگاہ میں منقبت پیش فرمائیں. ولیوں کی ہے زبان پہ مدحت مدار کی، ولیوں کی ہے زبان پہ مدحت مدار کی، ولیوں کی ہے زبان پہ مدحت مدار کی، دیکھے تو کوئی شان ولایت مدار کی، دیکھے تو کوئی شان ولایت مدار کی، اس دن سمجھ میں آئے گی عظمت مدار کی، اس دن سمجھ میں آئے گی عظمت مدار کی، محشر میں جب پڑے گی ضرورت مدار کی، محشر میں جب پڑے گی ضرورت مدار کی، دوزخ کا خوف ہوگا نہ احساس تشنگی، دوزخ کا خوف ہوگا نہ احساس تشنگی، ہم پر رہی جو چشم
عنایت مدار کی ہم پر رہی جو چشم عنایت مدار کی اس کو حضور یہ درے خیر الورا ملی اس کو حضور یہ درے خیر الورا ملی جس کو نصیب ہو گئی غربت مدار کی جس کو نصیب ہو گئی غربت مدار کی تم بے بسر ہو منکروں کیا جان پاؤ گے تم بے بسر ہو منکروں کیا جان پاؤ گے اہل نگاہ کرتے ہیں عظمت مدار کی اہل نگاہ کرتے ہیں عظمت مدار کی کوثر کے جام شربت دیدار مصطفیٰ کوثر کے جام شربت دیدار مصطفیٰ سب کو نصیب ہوگا بدولت مدار کی سب کو نصیب ہوگا بدولت مدار کی جلتا رہا ہے جلتا رہے گا وہ تابد جلتا رہا ہے جلتا رہے گا وہ تابد پنہاں ہے جس کے دل میں عداوت مدار کی پنہاں
ہے جس کے دل میں عداوت مدار کی، شکر خدا ہے جس کے طلبگار اولیاء، شکر خدا ہے جس کے طلبگار اولیاء، محضر کو ہے نصیب وہ نسبت مدار کی، محضر کو ہے نصیب وہ نسبت مدار کی، دیکھے تو کوئی شان ولایت مدار کی، دیکھے تو کوئی شان ولایت مدار کی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ، بہت ہی انداز میں، اور آپ نے وہی کلام سنایا جو سلسلہ عالیہ مداریہ میں ہمارے مرشد اجازت حضرت اللہ مولانا سید قاری سید مہدر علی صاحب قبلہ وقاری مداری کا لکھا ہوا، اللہ رب العزت ان کے علم میں، عمر میں خوب برکت نصیب فرمائے اور ان کا سایہ ہم پہ دراز سے دراز تر فرمائے۔ کچھ سوالات بھی آ رہے ہیں انشاءاللہ العزیز، ہمارے حافظ غلام صاحب سے جو ہے سوال و جواب کا سلسلہ اب ہم شروع کریں گے، اور کی طرف کیمرے کو لے کر کے جائیں گے۔ جی عزیزان محترم، ماہ شوال المکرم کا چاند نظر آ گیا، کل صبح انشاءاللہ العزیز عید کی نماز ہوگی۔ جو لوگ اپنے گھر میں نماز پڑھیں گے وہ چاشت کی نماز پڑھ لیں، 2 کی پڑھ لیں، بہتر ہے۔ اور جن علماء نے اگر اجازت دی ہے ان کو کہ وہ عید کی نماز گھر میں باجماعت اہل و عیال کے ساتھ پڑھیں تو بالکل وہ پڑھ سکتے ہیں، ان کے لیے کوئی دقت نہیں ہے۔ اپنے اپنے علماء اور مفتیان کرام کے بتائے ہوئے فتاووں پہ عمل کریں، یا میسج پڑھ کر یہاں وہاں سے گروپ میں اسٹیٹس دیکھ کر دوسرے علماء کی رائے کو سن کر دوسروں تک پہنچانا، پھر ان سے فون کال کروانا، پھر ان کو دھمکیاں دلوانا، پھر ان سے جو ہے مناظرے کی چیلنج کروانا، یہ سب ختم کیجئے۔ مشکل کا وقت ہے، یہ ایک اجتہادی مسئلہ ہے، اس طرح کی صورتحال کبھی ہمارے سامنے نہیں آئی۔ 1400 سال میں اندر پہلی مرتبہ یہ صورتحال ہمارے سامنے آئی ہے۔ احناف کے یہاں عید کی نماز کی کوئی قضا نہیں ہے، اس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ شوافع اور مالکیہ اور حنابلہ کے نزدیک اس کی قضا ہے، اور اس کے عید کی نماز کی جو ہے نعم البدل نماز ہے، تو وہ اگر کوئی چاہے وہاں پہ جا کے عمل کرنا تو اس مسئلے میں اگر وہ کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے، اس لیے کہ حنفیت اور ہے اور اسلام جو ہے کا دائرہ اس سے تھوڑا وسیع تر ہے۔ یہ تھوڑی سی گزارش تھی آپ کی بارگاہ میں میری جو میں نے پیش کر دی۔ اب میں ماشاءاللہ عز و جل ہمارے مہمان حافظ غلام فرید اکرمی المداری سامنے موجود ہیں، تھوڑے سوال جواب کریں گے۔ ہمارا 15-20 منٹ کا سیشن چلے گا، جب تک نعت خواں حضرات اگر چاہیں تو وہ ریسٹ کرتے ہیں۔ میں حافظ غلام فرید مداری پہلے ہمارے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں، مرحبا کہتا ہوں، حضور والا کا میں تہہ دل سے استقبال کرتا ہوں۔
جی متشکر ہوں قبلہ مفتی شفیق الحنفی قادری المداری دامت برکاتہم العالیہ کا، آج کے اپنے اس خصوصی محفل میں جن نے مجھے دعوت دی اور شرکت کرنے کا موقع دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ جی حافظ غلام فرید اکرمی صاحب میرے رابطے میں کافی دنوں سے ہیں، ماشاءاللہ عز و جل، بہت متحرک اور فعال آدمی ہیں، تقریریں کرتے ہیں، خطابات فرماتے ہیں۔ آپ کے خطابات سے ایک زمانہ، ایک قوم محظوظ ہوتی رہتی ہے۔ میں نے سوچا کہ چونکہ سرکار مدار پاک کا یوم ولادت ہوتا ہے، ماہ رمضان المبارک کے اختتام اور ماہ شوال کی ابتدا، یہ رات کے اندر، یعنی جسے ہم چاند رات کہتے ہیں عید الفطر کی، یعنی دنیا کے لیے ایک چاند نظر آیا، اور سلسلہ عالیہ مداریہ کے جو متوسلین ہیں، معتقدین ہیں، ان کے لیے دو چاند نظر آئے، ایک ماہ شوال کا چاند عید الفطر کی شکل میں، اور ایک سرکار سرکاراں سیدنا احمد بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کی شکل میں چاند نظر آیا۔ اور وہ ولایت کا چاند کہ جب سے فلک ولایت پر وہ روشن ہوا ہے، الحمدللہ آج تک اس کی چمک سے، اس کی شعاؤں سے لوگ مستفیض ہو رہے ہیں، اور ایک عالم اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے۔ میں اس لیے بھی یہ تذکرہ کرنا چاہتا تھا کہ محسن کا ذکر کرنا یہ نمک حلالوں کی دلیل ہوتی ہے۔ ہم ہندوستان کی سرزمین پہ اور بھارت ورش پر سب سے پہلے جس نے اپنے قدم رنجاں فرمائے اور دین متین کو تصوف کی شکل میں لوگوں کے ذہن و قلب تک اتارا، اور لوگوں تک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کو اخلاق کے ذریعے جنہوں نے پیش کیا، وہ سرکار مدار پاک کی ذات ہے۔ خواجہ اعظم بھی آئے اسی ہندوستان پر، حضور سرکار سید سرکاراں غوث الوقت سیدنا مخدوم اشرف جہاں سمنانی بھی تشریف لائے، حضور امام الدین کفر شکن کی ذات بھی ہے اسی ہندوستان کی سرزمین پہ۔ اولیاء اللہ میرے پاس اگر میں دیکھوں تو صابر پاک بھی موجود ہیں، سرکاران بدایوں بھی موجود ہیں، سرکاران مارہرہ بھی موجود ہیں، مگر جب ہم تاریخ اور سن ہجری کے پیمانے پہ ناپتے ہیں تو جس شخصیت کو ہم سب سے پہلے ہندوستان کی کفریہ سرخ زمین پر اپنی محنت و مشقت، اخلاق و کردار کے ذریعے بغیر کھائے پیے کھانے پینے کی حاجت سے ایک دم ماورا ہو کر گلی گلی کوچا کوچا شہر شہر قریہ قریہ جا کر جس نے رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی دین کو لوگ جگہ جگہ تکیے قائم کیے، اور وہاں پر ایک شخص کو آپ نے متعین فرمایا جو علاقے کے لوگوں کو، گاؤں کے لوگوں کو رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعوت کی طرف بلاتا، دین کی طرف بلاتا۔ تکیے بھی آج قائم ہے ہمارے یہاں، میں دیکھتا ہوں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا تکیہ ہو، یا پھر رائے بریلی کا تکیہ ہو، یا پھر دیگر شہروں کا۔ میں اگر فہرست گناؤں تو بڑی لمبی فہرست ہے میرے پاس۔ پروگرام چونکہ ہمیں شارٹ میں چلانا ہے، آج ہمارے ہندوستان میں کل جو ہے عید ہوگی، لوگ اس کی تیاریاں بھی کریں گے ماشاءاللہ، اور اسی کا جو مجھے اثر دکھ رہا ہے کہ آج بہت کم لوگ آن لائن اور لائیو ہیں۔ میں سامعین اور ناظرین سے گزارش کروں گا پروگرام کو شیئر کرتے رہیں، لوگوں تک پہنچاتے رہیں۔ افضل مورواڑیہ صاحب کا سوال آیا ہے، میں نے سوال لکھ لیا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ حافظ غلام فرید اکرمی صاحب سرکار مدار مختصر تعارف ہمارے ناظرین اور سامعین کو پیش فرمائیں۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ سب سے پہلے میری جانب سے پورے ہندوستان کو اور بالخصوص سلسلہ عالیہ مداریہ سے جملہ وابستگان کو میری جانب سے، کیونکہ ہندوستان میں آج چاند رات ہے، یعنی لیلۃ الجائزہ ہے، اور الحمدللہ پاکستان میں
آج ہم عید الفطر منا رہے ہیں، تو میں اپنی جانب سے تمام دیکھنے والوں کو اور تمام سامعین کو، تمام ناظرین کو عید الفطر کی بھی مبارکباد دیتا ہوں، اور یوم ولادت ہے حضور سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ عید ہم سب کے لیے خیر و برکت کا باعث بنائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یوم ولادت قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے سے بالخصوص یہ جو وبا عالم اسلام میں چھائی ہوئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کرونا وائرس کی وبا سے پورے عالم اسلام کو محفوظ فرمائے اور سب کو نجات عطا فرمائے۔ قبلہ مفتی صاحب نے جو مجھے حکم دیا ہے اس کے مطابق میں کوشش کروں گا کہ حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے مختصر بنیادی معلومات اور آپ کا مختصر تعارف آپ حضرات کے سامنے پیش کروں۔ لیکن گفتگو شروع کرنے سے پہلے میں کہنا چاہتا ہوں کہ مجھ جیسا کم علم، مجھ جیسا کم فہم شخص حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب بیان کرنے کی کس طرح جرت کر سکتا ہے؟ اگر ہم تاریخ اٹھا کر دیکھیں اور اگر ہم اکابر کی کتب تصوف اٹھا کر پڑھیں تو حضور سیدنا بدیع الدین قطب المدار المعروف زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب کے حوالے سے انہوں نے جو ارشادات، جو اقوال، جو ملفوظات ہمیں اکابر اہل سنت اور صوفیہ کرام کی کتب تصوف میں ہمیں ملتے ہیں، اگر اس کی روشنی میں بات کی جائے تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولایت کے کس اعلیٰ مینار پر فائز فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ولایت کا کتنا اعلیٰ اور عظیم منصب عطا فرمایا ہے۔ اور حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے میں بنیادی باتیں آپ حضرات کے سامنے بتاؤں کہ حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ ولی کامل ہیں کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 596 برس کی طویل عمر عطا فرمائی، اور 596 سال کی طویل عمر کا ایک ایک لمحہ حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام کی تبلیغ میں اور آپ کی اشاعت اور دین اسلام کی ترویج و اشاعت میں آپ نے صرف فرمایا ہے۔ اور قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی حیات مبارکہ میں پوری دنیا کا سفر فرما کر پوری دنیا کے کونے کونے میں، گوشے گوشے میں، چپے چپے میں دین اسلام کے پرچم کو بلند کیا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کا تعارف کروایا ہے، دین اسلام کے پرچم کو بلند کیا ہے۔ اور حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اگر حوالے سے بات کی جائے تو قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو نجیب الطرفین حسنی حسینی سید بنایا ہے، اور آپ مادر ذات ولی کامل ہیں، اور آپ کی ولادت کی خبر خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے والد ماجد حضرت سید علی حلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ کی ولادت سے پہلے عالم خواب میں آپ کو بشارت دی، اور یہ خوشخبری سنائی کہ ان قریب آپ کے گھر میں جو فرزند پیدا ہوگا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ولی کامل ہوگا۔ اور قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک اعزاز یہ بھی حاصل ہے کہ اکابر صوفیہ کرام اس بات پر متفق ہے کہ جو آپ نے زمانہ پایا ہے، جو آپ کی ولادت کی تاریخ ہے سن 242 ہجری، اور اس تاریخ پر اگرچہ مفسرین نے، سمانہ نگاروں نے اختلاف لکھا ہے، اور اگر جن مفسرین اور سمانہ نگار اور قلم کاروں نے حضور سیدنا زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 242 ہجری کی ولادت پر اختلاف کیا ہے، تو انہوں نے اس بات پر اتفاق بھی کیا ہے کہ آپ حضور سیدنا سلطان العارفین بایزید بسطامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرید اور خلیفہ ہیں۔ اور اگر ہم سلطان العارفین بایزید بسطامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اگر ہم ان کی سیرت مبارکہ کو پڑھیں تو تاریخ نے کتب تصوف کو اٹھا کر پڑھیے، سلطان العارفین بایزید بسطامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصال کی تاریخ بے شمار مصنفین نے سن 261 ہجری لکھا ہے، تو یہ جب 261 ہجری میں حضور سلطان العارفین بایزید بسطامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اگر ظاہری وصال ہوا ہے، اور جو مفسرین کرام اور جو سمانہ نگار قلم کار نے سرکار سید بدیع الدین زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تاریخ ولادت پر اگرچہ
اختلاف کیا ہے تو اس بات پر اتفاق بھی کیا کہ حضور سیدنا بدیع الدین زندہ شاہ مدار سلطان العارفین بایزید بستامی کے مرید اور خلیفہ ہیں۔ جب سلطان العارفین بایزید بستامی کا وصال 261 ہجری میں ہوا تو اس بات کو ہمیں ماننا پڑے گا کہ حضور سیدنا قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن 242 ہجری میں ملک شام کے شہر حلب میں پیدا ہوئے اور سن 242 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی، اور تاریخ کی کتابوں سے یہ بھی بات ثابت ہے کہ 838 ہجری تک حضور سیدی زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرزمین ہندوستان کو اپنے قدموں سے منور کرتے رہے، اور 838 ہجری میں آپ کا وصال ہوا، اور سن 242 ہجری کی ولادت سے 838 ہجری تک کے وصال کا جو دورانیہ ہے اور جو ٹائم پیریڈ ہے اس کے مطابق آپ کی عمر مبارک 596 سال کی بنتی ہے، جو بعنایت الہی حضور سیدی زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام کی تبلیغ اور دین اسلام کی ترویج و اشاعت پر صرف کی ہے، اور ایک ایک لمحہ حضور سیدی زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام کی خدمت کے لیے صرف کیا ہے۔ اور ایک آپ کا امتیاز یہ بھی ہے کہ حضور سیدی زندہ شاہ مدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام حوائج انسانی، تمام ضروریات انسانی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے نیاز فرما دیا۔ یعنی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک جب 38 برس کی ہوئی تو حضور سیدی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے یہ اعزاز نصیب ہوا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خود آپ کو اپنے دست مبارک سے 9 لقمے جنتی غذا کے کھلائے، جنتی پانی پلایا، لباس عطا فرمایا، آپ کو نقاب عطا فرمایا اور آپ کو طویل عمر کی دعا دی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عنایت اور آپ کے توسل سے، آپ کے طفیل سے اور آپ کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قطب المدار کو ساری زندگی کھانے کی ضرورتوں سے بے نیاز رکھا، پینے کی ضرورتوں سے بے نیاز رکھا، لباس تبدیل کرنے کی ضرورتوں سے بے نیاز رکھا، اور ساری زندگی قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چہرے اقدس پر نقاب ڈالے رکھا، اور قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی بدولت 596 سال کی طویل عمر عطا ہوئی۔ جی ماشاء اللہ، یہ حافظ غلام فرید اکرمی المداری صاحب نے بہت ہی آسان لب و لہجے میں اور سمجھ لیجیے کہ سمندر کو کوزے میں آپ نے پرونے کی کوشش کی ہے یہاں پر، اور بہت حد تک ماشاءاللہ اس میں کامیاب بھی ہوئے کہ 596 سال جس بزرگ کی عمر گزرے اور ایک ایک لمحہ اس نے دین کی تبلیغ میں گزارا ہو، ایک ایک لمحہ ان بزرگ نے اپنے نانا جان علیہ الرحمت، اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی ترویج و اشاعت میں گزارا ہو، نہ کوئی لمحہ کھانے میں نہ کوئی لمحہ پینے میں برباد کیا ہو۔ بتائیے اس شخصیت کے کارناموں کی، کرامات کی کتنی لمبی فہرست ہوگی۔ بعض حضرات کہتے ہیں کہ ہمیں مکمل سیر و سوانح سرکار مدار پاک کی نہیں ملتی، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لیٹسٹ زمانہ نہیں تھا۔ آج کل کے زمانے میں تو کچھ ایسے بھی بے توفیقے ہیں جو اپنی زندگی میں اپنی سوانح حیات لکھوا کے چھپوا دیتے ہیں تاکہ زندگی میں بات ہو جائے کہ صاحب چلیے ان کی اتنی کرامتیں تھیں، ان کی زندگی میں لکھ دی گئیں۔ اس وقت تو بزرگان دین کی دنیا سے جانے کے بعد سوانح حیات لکھنے کا رواج اور طریقہ کار تھا۔ کسی نے اتنی لمبی عمر ہی نہیں پائی کہ سرکار مدار پاک کی ولادت سے لے کر کے آپ کی وفات تک کے پورے عرصے کو دیکھا ہو اور اسے لوگوں سے بیان کیا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ چیدہ مقامات پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو سینکڑوں، اور میرے جو اس وقت میری فہرست کے مطابق 700 کتب تصوف میں سرکار مدار پاک کا تذکرہ موجود ہے الحمدللہ۔ اور جہاں کتب تصوف میں موجود ہے وہیں پر اسماء الرجال، یعنی حدیث کو ناپنے اور پرکھنے کے لیے جو صحابہ کرام، تابعین عظام اور تبع تابعین عظام اور راویان حدیث کی سوانح کے اوپر جو کتابیں لکھی جاتی ہیں، ان میں سے ایک کتاب ہے سیرت الصحابہ والتابعین۔ اس کے مؤلف ہیں ابو عبداللہ محمد الکلبی العباسی البغدادی، سن وفات ہے 346 صدی ہجری۔ انہوں نے اپنی کتاب سیرت الصحابہ والتابعین میں جب ابو العباس احمد بن مسروق کا ترجمہ لکھا
تو احمد بن مسروق کے ترجمے کے احمد بن محمد بن مسروق الطوسی کے ترجمے میں آپ نے ان کے شیوخ میں سرکار مدار پاک کا تذکرہ فرمایا. اور ابو العباس احمد بن محمد المسروق کا یوم وفات 10 صفر المظفر 299 صدی ہجری کو ہے. اب آپ دیکھیے کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ کسی تصوف کی کتاب میں اور کسی سوانح حیات میں ہمیں دکھا دو، ثابت کرو. اجی اب تو سرکار مدار پاک کا ذکر اسماء الرجال کی کتب میں ہے، اور میرا یہ جو ہے عقیدہ ہے اور میرا یہ یقین ہے کہ جب ہم حلب کی طرف سفر کریں جو سرکار مدار پاک کی جائے ولادت ہے، جب ہم اس علاقے کی طرف جائیں گے اور وہاں کے علماء کی وہ کتابیں دیکھیں جو 242 سے جو ہے 838 تک کے زمانے کو محیط ہے، تو میرا یقین ہے کہ فقہا، مفسرین، محدثین اور راویان حدیث کی جب ہم فہرست نکالیں گے، ان کے تراجم پڑھیں گے، تو سرکار مدار پاک کا تذکرہ اس میں ضرور ضرور ملے گا. اس لیے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اپنے فضل و کرم سے ایسی لمبی عمر عطا فرمائی تھی کہ آپ نے اپنے وقت کے کبار اولیاء اللہ سے ملاقات کی ہے. سرکار غوث اعظم سے جو ہے آپ کی ملاقات ثابت ہے. بعض کہتے ہیں ان سے ملاقات نہیں، مگر آپ کی بہن بی بی نصیبہ سے ملاقات ہے. جس کو سرکار غوث اعظم کی بہن کا علم نہیں ہو وہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی کتاب زبدۃ الآثار پڑھ لے، وہاں سرکار غوث اعظم کی بہنوں کا تذکرہ مل جائے گا. اور سرکار غریب النواز سے ملاقات ہے. حضور سرکار شیخ سمنا سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی الجعفری سے آپ کی ملاقات ہے. 12 سال دونوں بزرگ ساتھ میں رہے اور روم کے سفر پہ بھی گئے، ایک حج بھی ساتھ میں کیا. اور جب جدائی کا موقع آیا تو سرکار مدار پاک نے خرقہ محبت، جو کہ اصطلاح تصوف میں خلافت میں سے ایک قسم ہوتی ہے خلافت کی، وہ آپ نے عنایت فرمائی، جو کہ ہم نے الحمدللہ لطائف اشرفی میں پڑھا ہوا. ایک سوال ہمارے بھائی نے کیا تھا، کیا سرکار مدار پاک اور سرکار غریب النواز کی ملاقات ہوئی تھی یا نہیں؟ دیکھیے میں حافظ غلام فرید صاحب کے پاس ان مسائل میں آؤں گا جس میں میں چاہتا ہوں کہ ان کی زبان سے آپ کو سنیں. میں اس کو کی 585 صدی ہجری جب دوسری مرتبہ سرکار مدار پاک نے ہندوستان کا سفر کیا تو اجمیر میں جب آپ تشریف لائے اور جلوہ نما ہوئے، کوکیلا پہاڑی پہ جب اجمیر جائیں تو مدار ٹیکری پوچھیں، وہاں پہنچے مدار پاک کا آپ کو چلہ ملے گا. غریب النواز اور مدار پاک کی ملاقات اسی پہاڑی کے اوپر ہوئی. دونوں بزرگ ایک غار میں ایک چلہ گاہ میں 3 دن تک تھے. نہ غریب نواز نے مدار پاک سے کوئی گفتگو کی، نہ مدار پاک نے غریب نواز سے کوئی گفتگو کی. اس لیے کہ گفتگو کی حاجت مجھے ہے، آپ کو ہے. اللہ والوں کو گفتگو کی حاجت نہیں ہوتی. یہ آنکھیں بند کرتے ہیں دیدار کے لیے، یہ سر کو جھکاتے ہیں تو ان کا قلب اپنے بھائی کے قلب سے جو ہے وہ کنیکٹ ہو جاتا ہے، اور پھر ان کا رابطہ ایسا مضبوط ہو جاتا ہے کہ انوار الہی اور تجلیات الہی کا ان پہ ورود ہوتا ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ وہ مستفیض و مستفاض ہوتے رہتے ہیں. 3 دن کے بعد چوتھے دن سرکار غریب النواز نے گفتگو فرمائی، مدار پاک نے گفتگو فرمائی. اس کے علاوہ بہت سی باتیں ہیں، میں اس کی طرف آؤں. میں تو الحمدللہ اسی ملک میں رہتا ہوں، آپ کے علاقوں میں میرا آنا جانا بنا رہتا ہے، میں آتے جاتے رہتا ہوں. ایک سوال آیا ہے ہمارے پاس کہ مدار پاک کے خلفاء کا ذکر کر دیجئے. تو میں حافظ غلام فرید اکرمی المداروی کی بارگاہ میں عرض کروں گا کہ بہت تفصیلاً نہیں مگر مدار پاک کے کچھ خلفاء کے نام اور ایکات کا تذکرہ فرما دیجئے، تاکہ ہمارے سامعین کو پتہ چلے جو کہتے ہیں کہ مدار پاک کا سلسلہ جاری نہیں ہے، وہ یہ جان لے کہ سلسلہ خلفاء سے جاری ہوتا ہے. اور خود حضرت علامہ مصطفیٰ رضا خان مفتی اعظم ہند سے جب سوال ہوا تو آپ نے یہی فرمایا کہ سلسلہ خلفاء سے جاری ہوتا ہے، اور مدار پاک کے خلفاء ان گنت ہیں، یعنی سلسلہ جاری و ساری ہے. جی حضور حافظ صاحب قبلہ. جی آپ نے ماشاءاللہ اس سوال کا جواب آپ نے ویسے ہی عطا فرما دیا ہے ہمارے ناظرین کو.
اور بے شک آپ نے بجا فرمایا ہے کہ سلسلہ خلفاء سے ہی چلتا ہے. اور جہاں تک سوال ہے سرکار مدار پاک کی خلفاء، تو یہ بات تو روز اول کی طرح روشن ہے کہ سرکار بدیع الدین مدار پاک کے خلفاء کا شمار اور ان کی تعداد ناممکن ہے. پھر بھی رسالہ الیاس ایک کتاب جو الحمدللہ ہندوستان میں بڑی مشہور اور معروف ہے، اور الحمدللہ مکن پور شریف کے کتب خانے میں موجود بھی ہے. اور اس روایت کے مطابق رسالہ الیاس جس کے مصنف مولانا ظہیر الدین الیاس علیہ الرحمہ ہے، انہوں نے آپ کے خلفاء کی تعداد 1,16,263 لکھی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اور اس کے علاوہ جو حضرات یہ کہتے ہیں کہ سرکار مدار پاک نے کسی کو خلافت نہیں دی ہے، اور پھر اگر ہم مصطفیٰ رضا خان علیہ الرحمہ کا اگر ہم وہ فتویٰ پڑھیں اور اس فتوے کی روشنی میں اگر ہم یہ فیصلہ کریں کہ خلفاء کے سلسلہ خلفاء سے ہی جاری ہوتا ہے، اور اگر ہم مصطفیٰ رضا خان بریلوی علیہ الرحمہ کے علاوہ اگر ہم بریلوی کے تمام مشائخ کو دیکھیے، اس کے علاوہ مارہرہ شریف چلے جائیے، کالپی شریف چلے جائیے، اور یہاں تک کہ سرکار بدیع الدین مدار پاک کی 596 سالہ طویل عمری کا اگر ہم جائزہ لیں تو بر صغیر ہندوستان پاکستان کی کوئی ایسی خانقاہ نہیں ہے جس میں سلسلہ مداریہ کا فیضان نہ جگمگاتا ہو. اور اس کے لیے ہماری کتابیں کتب تصوف اس بات کی دلیل ہے. اگر ہم اخبار الاخیار کو اٹھا کر پڑھیے، میرات الاسرار کو اٹھا کر پڑھیے، لطائف اشرفی کو اٹھا کر پڑھیے، یہ کتب تصوف ہمارے اکابر کی جو کتب ہے اس کے اندر وہ بڑے روشن اور واضح روایتیں موجود ہیں کہ سرکار مدار پاک سے ان ہستیوں نے فیض حاصل کیا ہے. اور جیسے ابھی آپ نے بات کی حضور غریب النواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، حضور غریب النواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک بڑی دلچسپ معلومات میں تمام سامعین کے نظر کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے عطا ہو کہ ایک بھائی نے سوال کیا کہ غریب النواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سرکار بدیع الدین مدار پاک کی ملاقات نہیں ہوئی. اس کا جواب آپ نے تفصیلی ناظرین کو آپ نے عنایت فرما دیا ہے. لیکن ایک سلسلہ چشتیہ کی ایک بڑی مشہور اور معروف کتاب ہے میرات الاسرار، جس کے مصنف عبد الرحمن چشتی علیہ الرحمہ ہے، اور وہ کتاب تقریباً 10ویں ہجری یا 11ویں ہجری کی وہ کتاب ہے. اس کتاب کے مقدمے میں موجود ہے عبد الرحمن چشتی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ جب میں کتاب میرات الاسرار کی تصنیف کر رہا تھا، میرات الاسرار کی تصنیف جب میری مکمل ہونے والی تھی تو میں بارگاہ غریب النواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حاضر ہوا اور محو مراقبہ ہوا. اور جب محو مراقبہ ہونے کے بعد مجھے غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجھے ان کا دیدار نصیب ہوا، مجھے ان کی زیارت نصیب ہوئی. اور اس کے بعد غریب النواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرات الاسرار کے مصنف صاحب میرات الاسرار عبد الرحمن چشتی علیہ الرحمہ کو یہ بشارت دی کہ تمہیں مبارک ہو، تم نے یہ کتاب مکمل کی. میں تمہیں انعام یہ دینا چاہتا ہوں اس کتاب کے تکمیل پر کہ میں تمہیں مشرق میں ایک ایسے ولی کا نام بتاتا ہوں جو اپنی قبر میں مثل احیاء کے زندہ ہے، یعنی زندہ کی طرح اپنی قبر میں زندہ کی طرح تصرف کر رہا ہے. تم قیامت تک ان کی بارگاہ میں امن و امان کے ساتھ رہو گے. یہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے جو حضور سیدنا بدیع الدین مدار پاک کے حوالے سے آپ نے فرمایا ہے، جو میرات الاسرار میں الحمدللہ آج بھی موجود ہے، اس کو اٹھا کر پڑھا جا سکتا ہے. اور اس کے علاوہ جو آپ نے خلفاء کی جو مجھ سے سوال کیا کہ آپ کے خلفاء کتنے ہیں، اس کی تعداد تو میں نے آپ کو بتائی ایک رسالہ الیاس کے مطابق. اس کے علاوہ آپ کے بڑے مشہور و معروف خلفاء بالخصوص جس میں آپ کے بھائی کے صاحبزادے جن کو آپ نے اپنی جانشینی عطا فرمائی، حضرت خواجہ سید ابو محمد ارغون، خواجہ ابو تراب فنسور، خواجہ ابو الحسن تیفور، یہ تینوں صاحبزادے ہیں جن کو علماء نے کنفسی واحدن بھی لکھا ہے، اور یعنی جن کو ہر سے خواجگان کے نام سے بھی لوگ یاد کرتے ہیں کہ یہ تینوں صاحبزادے ہیں جن کے بارے میں سرکار مدار پاک نے اپنی ظاہری وصال سے پہلے فرمایا تھا کہ یہ تینوں صاحبزادے یکے بعد دیگرے ان کے پاس میری خلافت ہے، یہ میرے جانشین ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کے بڑے مشہور اور معروف خلیفہ آپ کے مولانا حسام الدین سلامتی علیہ الرحمہ ہیں، جنہوں کو یہ شرف حاصل ہے مولانا حسام الدین سلامتی علیہ الرحمہ کو کہ جنہوں نے سرکار بدیع الدین مدار پاک کی نماز جنازہ پڑھائی ہے. اس کے علاوہ بے شمار آپ کے خلفاء سلسلہ دیوانگان کے جمال الدین جانمن جنتی علیہ الرحمہ جو کہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے ہیں، بی بی نصیبہ خاتون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند ہیں، جو کہ مدار پاک کی دعا کی بدولت پیدا ہوئے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے
सैयद बदिउद्दीन जिंदा शाह मदार रजी अल्लाह तआला अन्हो की दुआ की बरकत से बीबी नसीबा खातून रजी अल्लाह तआला अन्हा को ये दोनों साहबजादे अता फरमाए, और ये दोनों साहबजादे भी सरकार मदार पाक की बारगाह में सारी जिंदगी रहे और वो दोनों दीन इस्लाम की तबलीग करते रहे। और सरकार मदार पाक के जितने खुलफा हुए, आखिरी बात मैं करके अपनी को खत्म कर रहा हूँ, आपके सवाल को मुकम्मल कर रहा हूँ, कि सरकार बदिउद्दीन मदार पाक के जितने खुलफा हुए सरकार मदार पाक का मिशन और सरकार मदार पाक का मकसद एक ही था कि जितने खुलफा आपने तैयार किए अपनी जिंदगी में, सबको सरकार मदार पाक ने दीन इस्लाम की तरवीज और इशाअत के लिए आपने वक्फ किया और उनको मुख्तलिफ मकामात पर आपने उनको रवाना किया, अपने खिलाफतें दी। और सरकार मदार पाक की तबलीग का नतीजा ये है, पूरे हिंदुस्तान में तारीख में लिखा है कि सरकार मदार पाक ने दीन इस्लाम की ऐसी तबलीग फरमाई है कि सरकार मदार पाक की तबलीग के नतीजे में 9.5 करोड़ कुफ्फार और मुशरिकीन सरकार मदार पाक के दस्ते हक परस पर बैत हुए और दायरा इस्लाम में शामिल हुए और हल्का बगोश इस्लाम हुए। ये तो सरकार मदार पाक के दस्ते मुबारक पर 9.5 करोड़ कुफ्फार और मुशरिकीन हल्का बगोश इस्लाम हुए। इसके बाद जो आपके 1,16,263 खुलफा हुए, उनकी बदौलत न जाने कितने काफिर और मुशरिकों को अल्लाह तबारक व तआला ने दीन इस्लाम की अजीम नेमतों से मालामाल फरमाया होगा। ये तो सरकार मदार पाक की जिंदगी में 9.5 करोड़ कुफ्फार और मुशरिकीन दायरा इस्लाम में दाखिल हुए, तो फिर आपके खुलफा और उनके खुलफा आज तक सरजमीन हिंदुस्तान और सरजमीन पाकिस्तान पर आज भी सिलसिला मदारिया की खानका मौजूद है, सिलसिला मदारिया की गद्दियां मौजूद है। आज भी मदार पाक के हिंदुस्तान में 1442 चिल्ले मौजूद हैं और पाकिस्तान में भी बेशुमार चिल्ले मौजूद हैं, जो इस बात की गवाही देते हैं कि सरकार मदार पाक ने सरजमीन हिंदुस्तान, और बल्कि मैं ये कहूँ तो गलत ना होगा कि पूरी दुनिया का कोई हिस्सा ऐसा नहीं है कि जहाँ पर कुतुबुल मदार ने अपने कदमों से उस मकाम को मुनव्वर ना किया हो और सरकार मदार पाक ने कदम रंजा ना किया हो। पाकिस्तान में चले जाइए, हिंदुस्तान में चले जाइए, यूरोप चले जाइए, एशिया अलगर्ज पूरी दुनिया के किसी मुल्क में चले जाइए, कुतुबुल मदार रजी अल्लाह तआला अन्हो का चिल्ला मौजूद है। कुतुबुल मदार रजी अल्लाह तआला अन्हो के खुलफा और आपके ये चिल्ले और अकाबिर सिलसिले अहले सुन्नत वल जमात के जितने अकाबिर गुजरे हैं और जितने सूफिया किराम गुजरे हैं, उनकी किताबों को उठाकर पढ़िए। वो इस बात की गवाही देते हैं कि सरकार मदार पाक का सिलसिला कल भी जारी था, सरकार मदार पाक का सिलसिला आज भी जारी है, सरकार मदार पाक का सिलसिला इंशाअल्लाह मुस्तकबिल में भी जारी रहेगा। और ये सिलसिला क्यों कर मुनक़ता हो सकता है, ये सिलसिला क्यों कर खत्म हो सकता है, क्योंकि इस सिलसिले में बराह रास्त नबी करीम अलैहिस्सलाम का फैज़ आ रहा है। ये वो सिलसिला है कि जिसको निस्बत उवैसी हासिल है, और लताइफ अशरफी में अशरफ जहांगीर समनानी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि सिलसिला मदारिया वो सिलसिला है कि जिसमें उवैसी निस्बत है, और सरकार मदार पाक को वो शान अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई कि आप निस्बत उवैसी से माला माल हैं, और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको इल्म हीनिया, इल्म सीनिया, इल्म रीमिया में माहिर दस्तरस हासिल फरमाई थी। और अल्लाह तबारक व तआला के ऐसे बहुत कम औलिया कामिलीन हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने निस्बत उवैसी हासिल की। यही वजह है कि जो लोग ये कहते हैं कि सिलसिला मदारिया मुनक़ता है, इसमें खिलाफत और इजाजत नहीं थी, उसी खानवादे को अगर उठाकर पढ़िए, उसी खानवादे के बहुत बड़े इमाम, बहुत बड़े बुजुर्ग जमालुल औलिया कोड़ा जहान आबादी को अगर आप उठाकर पढ़ें, तारीख मशाइख कादरिया रज़विया बरकातिया को उठाकर पढ़िए, अगर उसको उठाकर हम उन रिवायतों को उठाकर पढ़ते हैं तो वो खानवादा, कालपी शरीफ का पूरा खानवादा, मारहरा शरीफ का पूरा खानवादा, बरेली शरीफ का पूरा खानवादा सरकार मदार पाक से फैज़ उवैसी हासिल करने के लिए बारगाह मदारुल आलमीन में हाजिर हुआ, और सरकार मदारुल आलमीन ने उनको निस्बत उवैसी से भी माला माल फरमाया है। निस्बत सिलसिला मदारिया भी उनको नसीब अता फरमाई है, और सिलसिले मदारिया की निस्बत फाजिल बरेलवी आला हजरत इमाम अहमद रजा खान बरेलवी को भी हासिल है। मारहरा शरीफ और बरेली शरीफ के तमाम अकाबिर को सिलसिला मदारिया की अजीम नेमत हासिल है, अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी को हासिल है। अलगर्ज कहना ये चाहता हूँ आखिरी बात कि सन 242 हिजरी से लेकर 838 हिजरी तक कोई सिलसिला ऐसा नहीं है, कोई वली ऐसा नहीं है कि जिसने सरकार मदार पाक के इस अजीम सिलसिले मदारिया से फैज हासिल न किया हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आपने माशाअल्लाह अज़्ज़ वजल बड़ी कीमती बातें हमारे सामने रखी। बहुत से सवालात जो आए थे आपके इसी जवाब के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह सबका जो है आपने भरपाई कर दी है। कह रहे हैं कि कौन कौन सी किताब में सैयद शाह मदार की सवाने हयात की जिक्र है, नाम बता दे। तो नाम तो आपने सुन लिया, अखबारुल अखयार है, खाने तसव्वुफ है, मिरअतुल मदारी, मिरअतुल असरार के अंदर जो वो पूरा मिरअतुल मदारी के नाम से उसको अलग से इख्तिबासात को जो है शाये किया गया है। और
सैकड़ों किताबें हैं, यहाँ 2-4 नाम मैंने आपको बता दिए, आप उसे देख सकते हैं। लताइफ अशरफी में सरकार मदार पाक का तस्करा है, और अभी मैंने आपको सीरतुस सहाबा व ताबईन में दिखाया, वहाँ मदार पाक का तस्करा है। यही साहब कह रहे हैं कि लोगों का कहना है कि मदारी पीर लोग गांजे और नशे में होते हैं, उनसे मुरीद नहीं होना चाहिए। जवाब अता फरमाए मुफ्ती साहब। तो मैं उनसे ये कहूँगा, जो लोग ऐसा कहते हैं उनका हाथ पकड़कर आप मकनपुर शरीफ ले आइए और आप उनको दिखाइए कि यहाँ के बुजुर्ग वो हैं कि सालों के बाद, मैं मदार पाक का जिक्र नहीं कर रहा, अभी 100 साल के अंदर अंदर के मैं वो बुजुर्ग दिखा दूं जिनकी कब्रें सालों बाद खुली हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही उनके लाशें ताजा दम रखे हुए हैं जैसे अभी अभी किसने लहद में उतारा हुआ है। ये तो कहने वालों की बात है कि जब वो किसी को बदनाम करने पे आते हैं तो हर ओछी हरकत करते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि मौलवी जमात से जरा सोच समझ के पंगा लेना, इसलिए कि जब ये किसी की मुखालफत में आती है तो जातियात पे हमला करती है और हर वो ओछे इल्जाम लगाती है जिसका आपकी जात में दूर दूर तक पता नहीं होता। तो ये तो हम देख रहे हैं, देखने को मिलता है। आज आप किसी मौलवी की मुखालफत कर लीजिए, कल आपको भी नहीं पता होगा कि आप में क्या ऐब है जो लोगों के सामने बयान करता फिरेगा। अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले में ऐसे ऐसे बुजुर्ग गुजरे हैं, आज भी जिनके तसर्रुफात जारी वो सारी हैं। ऐसे ऐसे नमाजी गुजरे हैं जिनकी कभी तहज्जुद की नमाज कज़ा नहीं हुई है, पाबंद तहज्जुद हैं, सालों से लोग देख रहे हैं उन्हें जो है उनकी सीरत से, उनके अहवाल से जो है वाकिफ हैं। अगर 2-4-5 लोग कहीं पे ऐसे आपको मिल गए हों तो ऐसे लोग कहाँ नहीं होते हैं जो लोगों के जो है ज़कात के नाम पे चंदे हजम कर जाते हैं, वो जो है औरतों के साथ गलत सोहबत में पाए जाते हैं, वो तरह तरह के जुर्म में पाए जाते हैं। तो चंद ऐसे लोग अगर कहीं मिल गए होंगे आपको चलते फिरते तो उनसे आप पूरे सिलसिले पे उंगली नहीं उठा सकते। अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिले आलिया मदारिया के बुजुर्ग वो हैं जिनका फैजान जारी है और सुबह क़यामत तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये फैजान जारी व सारी रहेगा। बहुत सारे सवालात माशाअल्लाह आ रहे हैं और सवालात आना मैं बेहतर समझता हूँ, खुशाइन समझता हूँ कि जिस लोगों के दिलों के अंदर जो बात होती है वो लोगों के सामने रखते हैं। सैयद अरफात अली साहब किबला मदारी है माशाअल्लाह अज़्ज़ वजल, उन्होंने सारे जो है सवाल के जवाब में लिख दिया। बहरे ज़ख़ार में है, तोहफ़तुल अबरार में है, मिरअत मसूदी में है, उसूलुल मक़सूद में है, गुलिस्तान मसूदिया में है, तारीख़ आईने तसव्वुफ़ में है, मिरअतुल असरार में है, मकतूबत इमाम रब्बानी में सरकार मदार पाक का तज़किरा है। और अगर आप मुस्तकिल सरकार मदार पाक के सवाने पे किताब देखना चाहते हैं तो गुलिस्तान मदार है, तारीख़ मदार आलम है, तारीख़ मदार आज़म है। और सिलसिला मदारिया अभी एक किताब हमारे मुफ्ती कैसर रजा साहब ने लिखी है, वो आप भी उठा के देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, बड़ी तफसील से उसमें भी तस्करा है। सैकड़ों किताबें मदार पाक की जिंदगी पे लिखी हुई है, मगर बस वही है कि सूरज देखने के लिए आंख का खुला होना जरूरी है। सूरज तो मौजूद है, अपनी शुआएं बिखेर रहा है, लोग उससे मुस्तफीज हो रहे हैं। काफी देर से हम जो है गुफ्तगू कर रहे हैं। यहाँ एक सवाल और है कि दावत इस्लामी में कहा जाता है कि मदारी और वारसी सिलसिला अब भी राह पे नहीं है, गुमराह हो गया है, क्यों कहा जाता है? भाई वो आप उनसे पूछिए, दावत इस्लामी वालों से पहले आप ये पूछ लीजिए कि आप राह पे हैं या नहीं हैं। मैं आपको हुजूर अजहरी मियां अख्तर रजा साहब का फतवा दिखा दूं, मैं सिलसिले रज़विया के मुअतबर उलमा का फतवा दिखा दूं जिसमें बाकायदा तौर पे लिखा है कि दावत इस्लामी वाले गुमराह हैं, उनके पीछे नमाज नहीं होती है। तो पहले आप वो फतवे मान लें, बाद में मदारी और वारसी के बारे में फतवा मानिएगा, बाद में इन पे गुफ्तगू कीजिएगा। और ये सब सवालात चूंकि आ रहे हैं, मैं अगर इसको दिखाऊंगा नहीं तो लोग कहेंगे देखिए जो अहम सवाल थे हमारे, क्योंकि हर आदमी को अपना सवाल ऐसा लगता है कि साहब अब इसका कोई जवाब ही नहीं हो पाएगा। जो लोग समझने के लिए सवाल कर रहे हैं उनका बहुत ही जो है तहे दिल से मैं इस्तकबाल करता हूँ। माशाअल्लाह रज़ा कादरी साहब के सवाल का जवाब जरूर दें मुफ्ती साहब। जी माशाअल्लाह सवाल उनका जवाब हो गया है। क्या आला हजरत भी मदारी सिलसिले के खलीफा थे? बिल्कुल, इसलिए क्योंकि आला हजरत फाजिल बरेलवी ये मुरीद व खलीफा थे हुजूर सैयद शाह आले रसूल अहमदी साहब से। सैयद शाह आले रसूल अहमदी साहब को अपने अजदाद से सिलसिले आलिया का मदारिया बदीइया की इजाजत हासिल थी, वो मारहरा वालों को इजाजत हासिल थी
कालपी वालों से कालपी वालों को, कूड़ा जहानाबाद वालों से कूड़ा जहानाबाद वालों को। ये सिलसिला शाह बुद्दन बहराइची अलैहि रहमत व रिज़वान से ये सिलसिला मिला था, जो आज भी मौजूद है, किताबों में जिक्र है। खुद अगर आप उठा के देखें अल इजाजतुल मतीना आला हजरत फाजिल बरेलवी की, तो उसमें खुले तौर पे लिखा है कि मुझे 13 सलासिल की इजाजत हासिल है, और उसमें से 12वां सिलसिला जो है सिलसिले आलिया बदीइया मदारिया है। मगर सिर्फ बदीइया लिखा हुआ है, कुछ लोग मुगालता डालते हैं, इसलिए कि मुनाजिर वही है जो हक बात सुन के फिर भी मुगालते में डाले, क्योंकि वो दूसरे साइड पे खड़ा हुआ है, वो अपने पक्षपात की बात करता है। तो मैं कहूँ अगर तुम्हें बदीविया सुन के लगता है मदारिया नहीं है, तो आप अन्नूर व बिहा अबुल हुसैन अहमद नूरी अलैहि रहमत रिजवान की उठा के पढ़ लीजिए, उसमें वजाहत है, तफसीर है, तशरीह है कि सिलसिले बदीविया ही सिलसिले मदारिया है। माशाअल्लाह जी। बात में आपके इजाफा करना चाहूंगा कि बदिया के हवाले से तो आपने कहा कि नाजरीन को अगर कोई मुगालता है फाजिल बरेलवी का, अगर कोई शजरा देखना चाहता है जो सिलसिला मदारिया का फाजिल बरेलवी का, तो हयात आला हजरत की 3री जिल्द सफ़ा नंबर 80 पर सिलसिला मदारिया आला हजरत का सिलसिला मदारिया का शजरा अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। जो देखना चाहे उसको खुली आंखों से देख सकता है। हयात आला हजरत की 3री जिल्द के सफ़ा नंबर 80 पर फाजिल बरेलवी का शजरा मदारिया अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, जिसमें सरकार बदियुद्दीन मदार पाक का इसमें गिरामी भी लिखा हुआ है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत अच्छी गुफ्तगू फरमा रहे थे। नईम मदारी साहब अगर हैं तो आप उनसे कहिए कि 3 सतर, देखिए बहुत वक्त हो गया, आज मैं 11 बजे खत्म करने वाला था, मगर चूंकि बात बड़ी इंटरेस्टिंग चली और आपने बड़े ही अच्छे और आसान अंदाज में हमारे सामईन को जवाब इनायत किया, और बहुत सारा जो मुताला था आपका उसे आपने कूजे में पिरो के रख दिया, और मेरी उम्मीद भी यही थी, मैं चाहता था कि प्रोग्राम हमारा कामयाब हो। नईम मदारी साहब से गुजारिश है कि सरकार मदार पाक की शान में 3 अशार सुना दें, फिर कुछ सवाल, और इंशाअल्लाह आखिर में हम सैयद साहिल कादरी साहब से एक मनकबत सुनेंगे और हमारा प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। मौका रहा तो जब आपके यहाँ चौथी ईद होगी, हमारे यहाँ तिवासी ईद होगी, हम कोशिश करेंगे फिर एक बार आएंगे, और बहुत सारे सवालात की फहरिस्त मेरे सामने आ रही है, और मैं चाहता हूं कि ऑनलाइन उनके सवालों के जवाब दे दिए जाएं, जो मुगालता पैदा किया जा रहा है उसे खत्म कर दिया जाए। और ये है कि भाई सिलसिले मदारिया में मुरीद न होइए, तो आप ये हमें क्यों बता रहे हैं? आप ये बात अपने बुजुर्गों को बताइए जिन्होंने सिलसिले आलिया बदीविया मदारिया में बैअत ली, फैजान पाया, मजाजो माजून हुए और दूसरों को इजाजतें अता फरमाई। जी नईम मदारी साहब अगर हैं तो आप उनको अता फरमाएं। जी सुनाइए नईम मदारी साहब। मदार फैज़ का दरिया है, हर किसी के लिए मदार फैज़ का, मदार फैज़ का दरिया है, हर किसी के लिए बड़ा हसीन सहारा है, जिंदगी के लिए
بڑا حسین سہارا ہے زندگی کے لیے، مدار فیض کا تیرے ہی نور سے روشن ہے، تیرے روضے پر کوئی دیا ہی جلتا نہیں، روشنی کے لیے کوئی دیا ہی جلتا نہیں، روشنی کے لیے مدار فیض کا، اور بڑی ہی شان سے رخصت ہوئے ہیں شاہ مدار، فرشتے آئے ہیں خود غسل آخری کے لیے، فرشتے آئے ہیں خود غسل آخری کے لیے، مدار فیض کا، اور سجا کے رکھنا ذکر مدار کی محفل، بہت ضروری ہے اکرم یہ آگہی کے لیے، مدار فیض کا دریا۔ بہت ہی عمدہ انداز میں آپ نے سرکار مدار پاک کے فیضان کا تذکرہ کیا۔ عظیم مرتبت و ذی وقار کا دامن، نصیب ہے بڑے با اختیار کا دامن، ہمیں حوادث ستا نہیں سکتے، ہمارے سر پہ ہے قطب المدار کا دامن، ہمارے سر پہ ہے قطب المدار کا دامن۔ ہمارے ہندوستان میں بڑی مسئلے مشہور ہیں، اور ایسی پرانی عورتیں جو گانے گاتی تھیں جو اپنے یہاں، اور وہ موسم کے جو گیت ہوتے تھے اس کے اندر بھی سرکار مدار پاک کے تذکرے الحمدللہ موجود ہیں، مگر بس وہی ہے کہ ان تذکروں کو سننے کے لیے کان چاہیے
اور ان تذکروں کو قبول کرنے کے لیے وہ دل چاہیے جو حسد و بغض سے پاک ہو۔ ایک سوال آیا ہے، حضرت سید سرکار مدار پاک نے شادی کی تھی یا نہیں؟ تو سرکار مدار پاک نے شادی نہیں کی تھی، نکاح نہیں فرمایا تھا۔ اور اس پہ اگر کسی کو اعتراض ہو تو پہلے وہ یہ جواب لے آئے کہ سرکار مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے شادی کیوں نہیں کی تھی۔ تو اگر اس سوال کا جواب مل جائے تو جو اس سوال کا جواب ہے وہی سرکار مدار پاک علیہ رحمت رضوان، کیونکہ وقت نہیں ہے میں اس کو سمیٹنا چاہتا ہوں، ورنہ میرے پاس حدیث موجود ہے، میں حدیث پاک کی روشنی میں بتا سکتا ہوں کہ جنہوں نے شادی نہیں کی اللہ کے دین کے لیے، دین متین کی تبلیغ و اشاعت کے لیے، مصطفیٰ کریم علیہ رحمت رضوان کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے، ان کے لیے تو حدیث میں خوشخبری آئی ہے، ان کے درجات حدیث مصطفیٰ میں بیان کیے گئے ہیں۔ انشاءاللہ کبھی موقع ہوگا تو ہم ضرور اس پر گفتگو کریں گے۔ میں عرض یہ کروں گا کہ پاکستان سندھ میں شاید چلہ ہے مدار سرکار مدار پاک کا، تو اس چلے کے بارے میں تھوڑی سی جو ہے معلومات عطا فرمائیں ہمارے ناظرین و سامعین کو۔ سرکار مدار پاک کوئی ایک پسندیدہ واقعہ سنا دیں اور اسی پہ ہم اپنی گفتگو کو انشاءاللہ ختم کریں۔ جی جی، جس طرح آپ جانتے ہیں کہ یہ غیر منقسم ہندوستان کی اگر بات کی جائے تو آپ جانتے ہیں ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش یہ سب پہلے ایک ہی ہوا کرتا تھا۔ تو جس طرح سرکار مدار پاک نے پوری دنیا کا سفر کیا تو بالیقین پاکستان میں بھی آپ نے قدم رنجہ فرمایا ہے۔ جس طرح ہندوستان میں کثیر تعداد میں آپ کے چلے پائے جاتے ہیں، پاکستان میں بھی آپ کے بے شمار چلے ہیں، اور جن میں سر فہرست کراچی سندھ میں سرکار مدار پاک کا ریگل چوک پر ایک چلہ ہے، جس میں آج بھی الحمدللہ ہر سال جمادی الاولیٰ میں 17 جمادی الاولیٰ کو آپ کا عرس انتہائی تذک اور احتشام کے ساتھ منعقد کیا جاتا ہے۔ لاہور میں داتا کی نگری میں داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہر مبارکہ میں بھی، لاہور میں بھی آج بھی آپ کا الحمدللہ چلہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ نصر پور میں آپ کا چلہ موجود ہے، ٹنڈو محمد خان روڈ پر آپ کا چلہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے بڑے عظیم مرید اور خلیفہ حضرت نہال شاہ نوری مداری علیہ الرحمہ جو کہ ٹنڈو محمد خان روڈ پر گنجو ٹکر کی پہاڑی پر آپ کا مزار اقدس ہے، اس مزار اقدس کے ساتھ ایک چلہ موجود ہے جو سرکار مدار پاک کے ساتھ منسوب ہے، آپ کے نام کے ساتھ منسوب ہے، وہاں پر سرکار مدار پاک نے قدم رنجہ فرمایا ہے۔ اسی طریقے سے بے شمار پنجاب میں دینا جہلم کے اندر چلے جائیے، وہاں پر سرکار مدار پاک کا چلہ موجود ہے، حیدرآباد میں بھی سرکار مدار پاک کا چلہ موجود ہے۔ اس طریقے سے پاکستان میں لیکن ہندوستان میں چلوں کی تعداد البتہ کثیر تعداد میں ہندوستان میں ہے، لیکن پاکستان میں اتنی تعداد البتہ ابھی ہمارے سامنے تحقیق میں نہیں آئی۔ لیکن جس طرح جس ہستی نے 596 سال کی اتنی طویل عمر پائی اور پوری دنیا کا چکر لگایا ہو، تو یہ بات بالکل روشن اور منور ہے کہ جس طرح ہندوستان میں کثیر تعداد میں آپ کے چلے موجود ہیں، اسی طریقے سے پاکستان میں بھی آپ کے چلے موجود ہیں۔ اور جہاں تک آپ نے بات کی آپ کے پسندیدہ سرکار مدار پاک کے کسی واقعے کو بیان کرنے کی، تو جس ہستی کی اتنی طویل عمر ہوئی ہو، تو جن کی 596 سال کی طویل عمر میں بے شمار کرامتیں آپ سے ظاہر ہوئی ہوں گی، جن کی کرامتوں کا تذکرہ کرنا ناممکن ہے، نہ ہی ان کو حصار تحریر میں لایا جا سکتا ہے، نہ ہی اپنی تقریر میں ان کو بیان کیا جا سکتا ہے۔ لیکن جو سب سے زیادہ سرکار مدار پاک کے حوالے سے جو مجھے سب سے زیادہ جو دلچسپ واقعہ اور آپ کی کرامت جو مجھے پسند ہے اور جو سرکار مدار پاک کے حوالے سے جو زیادہ شہرت رکھتی ہے، وہ یہی ہے کہ سرکار مدار پاک جب سرزمین ہندوستان میں جب پہلی مرتبہ تشریف لائے، سرزمین ہندوستان میں جب آپ اس دور میں تشریف لائے جب وہاں پر نہ کوئی مدرسہ تھا، نہ کوئی مسجد تھی، نہ کوئی دارالعلوم تھا، نہ کوئی حدیث سکھانے والا تھا، نہ کوئی قرآن پڑھانے والا تھا، نہ کوئی دین سکھانے والا تھا، ایسے کفرستان میں جب سرکار مدار پاک نے اپنے قدموں سے اس زمین کو منور کیا، تو ایسے عالم میں کوئی آسان نہ تھا کہ پورے ہندوستان کو اور کافروں کو دین اسلام کی طرف لایا جائے۔ سرکار مدار پاک نے بے شمار قربانیاں دی ہیں، سرکار مدار پاک کی بے حد احسانات ہیں، لیکن آپ کا ایک جملہ بڑا مجھے پسند آیا تھا۔ ایک محفل میں آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ جو لوگ محسن اسلام کو بھول بیٹھے ہیں وہ محسن ہندوستان کو کس طرح یاد کر سکتے ہیں۔ سرکار مدار پاک محسن ہندوستان ہے، سرکار مدار پاک کا صبح قیامت تک اس ہندوستان پر احسان ہے، اور صبح قیامت تک یہ امت سرکار مدار پاک کا احسان اتار نہیں سکتی
एहसान उतारना तो दूर, बदले में जब इस तरीके के नाजेबा अल्फाज सरकार मदार पाक की शान में जब इस्तेमाल किए जाते हैं तो अफसोस होता है, दुख होता है कि जिस हस्ती ने अपनी सारी जिंदगी दीन इस्लाम और इस उम्मत के लिए वक्फ कर दी, उस हस्ती के लिए ये उम्मत आज क्या अल्फाज इस्तेमाल करती है। तो अलबत् बहरहाल मैं कहना ये चाहता हूँ कि सरकार मदार पाक की बेशुमार करामात हैं, जिनके अंदर एक बड़ी मशहूर और मारूफ करामात बीबी नसीबा खातून रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बड़ा दिलचस्प वाक़या है कि जब आप सरजमीन बगदाद पर तशरीफ लाए तो गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हुक्म पर आप सरकार मदार पाक की बारगाह में गई और दुआ के लिए दरख्वास्त की। सरकार मदार पाक ने पूछा कि कौन हो? बीबी नसीबा खातून ने फरमाया कि सैयदी, मैं आपके भाई गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हमशीरा हूँ। सरकार मदार पाक ने जब ये सुना कि तू मेरे भाई गौसे पाक की बहन है, सरकार मदार पाक ने खुशी का इजहार फरमाया कि तू मेरे पास एक बेटे की दुआ के लिए आई है, तू मेरे भाई गौसे पाक की बहन है, मैं तेरे लिए रब की बारगाह में दुआ करता हूँ, अल्लाह तुझे एक नहीं बल्कि 2 बेटे अता फरमाएगा। गौसे पाक से कुतुबुल मदार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत देखिए कि गौसे पाक की बहन का जब सुना तो मदार पाक ने फरमाया कि अब एक नहीं तुझे 2 बेटे अता फरमाएगा अल्लाह तबारक व तआला। और ऐसा ही हुआ कि सरकार मदार पाक ने जब रब्बुल इज्जत की बारगाह में अपने हाथों को बुलंद किया और हाथों को बुलंद करना था, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ की और ये खुशखबरी बीबी नसीबा खातून को सुना दी कि जा अल्लाह तबारक व तआला तुझे अब 2 औलाद नरीन अता फरमाएगा। और फिर जब कुछ अरसे के बाद सरकार मदार पाक दोबारा तशरीफ लाए तो सरकार मदार पाक ने बगदाद में जब देखा तो बीबी नसीबा खातून रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सहने अक़दस में आपके गुलशन में 2 नन्हे फूल खिलखिला रहे थे, महक रहे थे, चहक रहे थे। वो दोनों साहबजादे बीबी नसीबा खातून रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के थे, यानी गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भांजे थे। और सरकार मदार पाक ने एक मकाम पर जब ख्वाजा आपके जो भांजे गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भांजे और बीबी नसीबा खातून रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फर्जंद हजरत जमालुद्दीन जानेमन जन्नती रज़ी अल्लाह तआला अन्हु छत से गिरकर इंतकाल कर गए। मदार पाक उस मकाम पर तशरीफ लाए, मदार पाक ने इरशाद फरमाया कि जमालुद्दीन जानेमन जन्नती अस्त, कि जमालुद्दीन जानेमन जन्नती, तू मेरी जान जन्नती है, उठ और खड़ा हो। सरकार मदार पाक का ये जुमला कहना था कि जमालुद्दीन जानेमन जन्नती उस मकाम से उठे और कुतुबुल मदार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में आकर खड़े हो गए। और ये करामत थी मदार पाक की कि मदार पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये जुमला इरशाद फरमाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जमालुद्दीन जानेमन जन्नती को दोबारा जिंदगी अता फरमाई। और फिर जमालुद्दीन जानेमन जन्नती और आपके एक और भाई अहमद बादियापा, ये दोनों साहबजादे सारी जिंदगी मदार पाक की खिदमत अक़दस में रहे और मदार पाक ने उन्हें खिलाफत भी अता फरमाई और सारी जिंदगी उन्हें अपने साथ रखा। यही आप बेशुमार मदार पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की करामत हैं जो कि आज के हम इस मुख्तसर से महदूद प्रोग्राम के अंदर उनका हम तस्करा नहीं कर सकते। जैसा कि मुफ्ती साहब ने कहा कि इंशाअल्लाह फिर कोई मौका आएगा तो दीगर करामत आपको बताई जाएंगी। और अगर कोई शख्स मदार पाक के हवाले से अगर कोई पढ़ना चाहता है तफसीली करामत, तो गुलिस्तान मदार और मदार आजम जो तफसीली और ज़ख़ीम किताब है उसके अंदर सरकार मदार पाक की तफसीली करामत मौजूद है, उसका मुताला किया जा सकता है। और आखिरी में एक और बात मैं करके अपनी गुफ्तगू से मैं इख्तिताम करता हूँ और इजाज़त तलब करूंगा कि एक हजरत ने सवाल किया था कि कौन कौन सी किताबों में सरकार मदार पाक का तज़किरा है। तो मुफ्ती साहब ने और मेरे बड़े मोहतरम, मेरे अजीज, मेरे वाजिबुल एहतराम सैयद अरफात अली मदारी साहब ने उसका तफसीली जवाब इरशाद फरमाया है। तो एक किताब उसके अंदर सर फहरिस्त हिंदुस्तान की बड़ी मशहूर और मारूफ किताब सफीनतुल औलिया भी है कि सफीनतुल औलिया में सरकार मदार पाक का तज़किरा मौजूद है, कश्फुल महजूब में मौजूद है, मकतूबात इमाम रब्बानी में मौजूद है, अल इजाज़तुल मतीना में मौजूद है, तज़किरतुल किराम में मौजूद है, तज़किरा औलिया हिंदो पाक में मौजूद है, हयात आला हजरत में मौजूद है, हयात गंज शकर जो बाबा फरीद गंज शकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मज़ार अक़दस पे सालाना उर्स के मौके पर गुज़िश्ता 5 या 6 बरस पहले शाया हुई है, उसके अंदर सरकार मदार पाक का तज़किरा मौजूद है। महफिल औलिया में सरकार मदार पाक का तज़किरा मौजूद है, तारीख़ मशाइख़ कादरिया में, तारीख़ मशाइख़ नक्शबंद में मौजूद है, तोहफ़तुल अबरार में मौजूद है, सैयद शाह बरकतुल्लाह हयात और इल्मी कारनामे में मौजूद है और दीगर तफसीलात आपको मुफ्ती साहब ने बयान फरमा दी है। अगर कोई मुताला करना चाहे तो जैसा कि मुफ्ती साहब ने फरमाया कि बेशुमार किताबें हैं जिसको हम पढ़ भी नहीं सकते, इतनी किताबें हैं कि सरकार मदार पाक की फ़ज़ाइल और मनाक़िब और आपकी करामत पर है। अगर उसका तहकीकी मुताला किया जाए तो यकीन जानिए कि हर सवाल का जवाब मिल सकता है। लेकिन मुफ्ती साहब ने फरमाया कि दलील सुनने के लिए कान का खुला होना ज़रूरी है और दिल का रोशन होना ज़रूरी है। अल्लाह तबारक व तआला
फैज़ान दारुल आलमीन हम सबको मुस्तफीज फरमाए। जितने सामीन, जितने नाजरीन आज की इस नशरियात में शामिल हुए, जो जो आज इस वक्त ऑनलाइन ये प्रोग्राम देख रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला ईद उल फितर के सदके से और यौम विलादत कुतुब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सदके से अल्लाह तबारक व तआला सबको मदारुल आलमीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का फैज़ान खास नसीब फरमाए। और आखिर में जितने सामीन आज अभी यहाँ पर मेरे सामने मौजूद हैं और जो स्क्रीन के जरिए लाइव जो मुझे इस वक्त देख रहे हैं, उन सब से मैं दरख्वास्त गुजार हूँ कि अपनी खुसूसी दुआओं में क़िबला मुफ्ती शफीकुल हनफी अल कादरी सुम्मा मदारी दामत बरकातुहुल कुद्सिया को भी याद रखिए। और आज के ये पूरा क्रेडिट उनको जाता है कि उन्होंने ये बहुत बड़ा काम किया है कि जश्न विलादत कुतुबुल मदार के मौके पर उन्होंने ये एहतमाम किया और पूरी उम्मत इस्लामिया को आपने ये सरकार मदार पाक का पैगाम पहुंचाया है। सरकार मदार पाक की खास फैज़ान अल्लाह तबारक व तआला इनको नसीब फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला इनको दुश्मनों के शर से महफूज फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला इनको दराज़ी उम्र बिल खैर नसीब फरमाए। सरकार मदार पाक का पैगाम इसी तरह इनको आम करने की तौफीक अता फरमाए। सरकार मदार पाक की तालीमात को इसी तरह घर घर, करिया करिया, बस्ती बस्ती, नगर नगर फैलाने की तौफीक अता फरमाए। मेरी गुफ्तगू में अगर कोई लग़ज़िश हो गई हो, कोई गलती हो, तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में माफ़ी का तौबा का तलबगार हूँ और माफ़ी का ख्वास्तगार हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की हाज़िरी को अपनी बारगाह अक़दस में कबूल फरमाए। दम मदार बेड़ा पार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। माशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बड़े ही खूबसूरत अंदाज में, नहायत सलीस लबो लहजे में हाफिज़ ग़ुलाम फ़रीद अकरमी अल मदारी साहब हमें और आपको अपने इल्म से और सरकार मदार पाक के ज़िक्र से मुस्तफ़ीज़ फरमा रहे थे। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका कि ऐन ईद के दिन तमाम मसरूफियात को बालाए ताक रखकर आपने हमारी आवाज़ पे लब्बैक कहा। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते हैं कि आप जब तक इस रूए ज़मीन पर मौजूद रहें, अल्लाह आपके उम्र में इल्म में बरकत अता फरमाए और सरकार मदार पाक के साए को और उनके करम और फैज़ान को आप पे जारी व सारी फरमाए। माशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा हमारा। कुछ लोग हैं जो सवाल कर रहे हैं और हर एक का सवाल लेना इतना ज़रूरी भी नहीं समझता मैं, और हर एक के सवाल का जवाब देना ज़रूरी भी नहीं होता है। कुछ लोगों को ये कह के चुप करा दिया जाता है, इन्नी अअलमु मा ला तालमून, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते हो। लीजिए, जो मैं पढ़ना चाहता था, सलमान अली मदारी साहब ने वही लिख दिया कि सतरे कुरान अब रूए अली, मसहफ़े बाशद मुरा रूए अली, गर ब जन्नत बगुजरम राजी नयम, जन्नती बाशद मुरा रूए अली। ये मदार पाक अलैहि रहमत व रिज़वान के वो आपकी रुबाई है जो आपने सरकार सैयदुल औलिया, सनदुल औलिया, ताजुल औलिया हुजूर सैयदना मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा हैदर कर्रार की बारगाह में पेश किया था, जो कबूल आम है, हर एक की ज़बान पे जारी व सारी है। मैं दुआ करूँगा रब तबारक व तआला से और परवरदिगार आलम से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें और आपको बुजुर्गान दीन की चौखट का हमेशा भिखारी बनाए रखे और उनसे फैज़ान हासिल करने को तौफीक अता फरमाए। हमरी सुन लो पुकार बदीउद्दीन, भर दो झोली हमार बदीउद्दीन, हक का डंका बजाया दुनिया में, हक को है तुमसे प्यार बदीउद्दीन, नेको बद पर हुआ है यकसा करम, आसियों की अमा बदीउद्दीन, जिंदगी वक्फ की हक की दावत पर, हक नुमा बन के खुद बदीउद्दीन, खुर्शीद बेकसा पे नवाजिश हो, फैज़ जारी हो तुम्हारा या बदीउद्दीन। अब चूंकि मोहसिन इस्लाम का जिक्र आपने वो निकाल ही दिया है, तो आइए मोहसिन इस्लाम सरकार अबू तालिब की शान में एक कलाम सुने। सैयद साहिल कादरी पंजतनी, ये कोड़ीनार शरीफ से हैं, सरकार सैयदना गौसे पाक के खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं और हुजूर रिज़्कुल्लाह शाह सरकार की औलादों में से हैं। छोटा बगदाद कहा जाता है हिंदुस्तान में कोड़ीनार शरीफ को, फ़कीर की हाज़िरी बारहा होती है। आज आपके ज़रिए से हम सरकार अबू तालिब के कलाम को सुनेंगे, मुस्तफ़ीज़ होंगे और इसी कलाम के इख्तिताम पे हमारा प्रोग्राम
इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख़त्म हो जाएगा। फिर नए ऐलान के साथ हम आपकी बारगाह में ज़रूर हाजिर आएंगे। हाफिज़ गुलाम फरीद अकरम साहब अगर लीव करना चाहते हैं स्टूडियो तो बिल्कुल आप लीव फरमा सकते हैं। जी साहिल बापू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सभी कुफार पे गालिब अबू तालिब, अबू तालिब सभी कुफार पे गालिब अबू तालिब, अबू तालिब वो पहला नात का कातिब अबू तालिब, अबू तालिब वो पहला नात का कातिब अबू तालिब, अबू तालिब फरमाया खदीजा से मोहम्मद का पढ़ाया खदीजा से मोहम्मद का मिलाए जिसने दो तालिब अबू तालिब, अबू तालिब मिलाए जिसने दो तालिब अबू तालिब, अबू तालिब सभी अबू तालिब, अबू तालिब अली के बाप को पल गए बुलाओ किसे तेरे हाकिम अली के बाप को पल गए बुलाओ किसे तरह हाकिम मेरी साथों का राकिब अबू तालिब, अबू तालिब मेरी साथों का राकिब अबू तालिब, अबू तालिब सभी कुफार पे गालिब अबू तालिब, अबू तालिब जिधर चेहराए अहमद को जिधर बैठे मोहम्मद हो जिधर चेहराए अहमद हो जिधर बैठे मोहम्मद हो जो कटता हो उसी जानिब अबू तालिब, अबू तालिब जो कटता हो उसी जानिब अबू तालिब, अबू तालिब
वो पहला नात का कातिब अबू तालिब, अबू तालिब वो पहला नात का कातिब अबू तालिब, अबू तालिब। जज़ाकल्लाहुल खैर सैयद साहिल कादरी साहब, बहुत अच्छी अंदाज में आप सरकार अबू तालिब की जो हमें मरतबा सुना रहे थे। सकलैन बरकाती साहब हैं, उनके पेट में बहुत ज़ोरों से दर्द शुरू हो गया है। देखिए, मैं एक शाबान से प्रोग्राम चला रहा हूँ, आज तक ये नहीं आए, अचानक ये तशरीफ़ लाए हैं और जाहिर सी ज़िक्र मदार पाक हो और किसी को बुरा न लगे, ऐसा नहीं हो सकता। रहे हैं कि मैं मदार पाक से बहुत मोहब्बत करता हूं, तो इनकी मोहब्बत ऐसे ही है जैसे यजीद की थी कि यजीद कहता था कि मैं रसूलुल्लाह से मोहब्बत बहुत करता हूं, मगर रसूल के पासे को कि कत्ल पर खुश हुआ और कत्ल करने वालों को बहुत दिरहम व दिनार की बातें। तो ऐसे लोगों को मैं इनको लेना नहीं चाहता था अपने पर, मगर इन्होंने कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे जो है शुरू कर दी। आप हजरात की हमें ज़रूरत नहीं है, आप हमारा प्रोग्राम नहीं भी सुनेंगे तो भी हमें अल्हम्दुलिल्लाह चलेगा। आपने कहा कि आ गए ये सैयद साहिल कादरी बापू को कि देखिए दाढ़ी नहीं रखी है, सादात की अजमत निस्बत मुस्तफ़ा के लिए की जाएगी, याद रखिए। दाढ़ी ये सेकेंडरी मैटर होगा, कुर्ता पैजामा ये सेकेंडरी मैटर होगा, सबसे पहले उनकी रसूल का खून है, आप उसका अदब कीजिए, उसका एहतराम। बहुत सारी बातें यहाँ इन्होंने लिखी हैं, मैं नहीं चाहता कि उन सब को यहाँ पर जो है डिस्कस किया जाए, मगर यही है कि मेरे एक साहब ने कहा कि आज के प्रोग्राम के उन्वान को देखकर बहुत से लोगों के पैरों तले ज़मीन खिसकी है, और अगर ऐसा है तो अब तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम ऐसे ही मौजूद पे गुफ्तगू करेंगे, कभी ज़िक्र वारिस पाक करेंगे, कभी साबिर पाक करेंगे, कभी मदार पाक करेंगे, और इसी तरह औलिया अल्लाह से हसद रखने वालों और जलने वालों को उनके अंजाम तक पहुंचाते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सैयद साहिल कादरी साहब का, हाफिज गुलाम फरीद अकरमी अल मदारवी साहब का, आप हजरात ने अपना कीमती वक्त अता फरमाया। बहुत देर से आज प्रोग्राम चल रहा है, 1 घंटा 40 मिनट जो है वो होने को है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है अल्लाह ताला हमारे इस से नजर आने को कबूल फरमा ले। औलिया अल्लाह की बारगाह में हमने अपनी हाजिरी पेश कर दी है, हम बहुत दूर हैं, मगर ये है कि निगाहें हमारी उस गुंबद से जाके टकरा रही हैं। तसव्वुर में हमने वो मदार पाक के रोजे को ले लिया है, वहां से नूर छन छन के आ रहा है, हमारे दिलों को जो है तसल्ली मिल रही है, हमारे कल्ब जो हैं उस नूर से मुनव्वर हो रहे हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर हाजिर होंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमान के साथ। जब तक के लिए शब खैर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।